سفارش ہوتی ہے کہ وہ سرخ و سفید رنگت پا سکے۔ بازاری کریمز اور مختلف قسم کے ٹوٹکوں کی بدولت آپ اپنے چہرے کی رنگت تو نکھار لیتے ہیں لیکن گردن کا کلر ساملا ہی رہتا ہے۔ گورا چہرہ اور کالی گردن کا کمبینیشن کافی برا محسوس ہوتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو عمدہ قدرتی انگریڈینٹس کے ذریعے گردن دودھ جیسی اور سفید کرنے کا نایاب نسخہ بتاؤں گی۔ اس نسخے کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ صرف 20 منٹ میں ہی آپ کو واضح فرق نظر آ جائے گا۔ وہ تمام افراد جو چاہتے ہیں کہ ان کے چہرے اور گردن دونوں کا کلر بہت فیئر ہو جائے وہ اس نسخے کو ضرور آزمائیں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ نسخے کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے دودھ لینا ہے 1 کھانے کا چمچ، انڈے کی سفیدی 1 کھانے کا چمچ، چنے کی دال کا پیسٹ 1 کھانے کا چمچ اور لیمو کا رس 1/2 چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ان تمام اجزاء کو ڈال کر مکس کریں۔ چنے کی دال کو 2 گھنٹے کے لیے 1/2 گلاس پانی میں بھگو دیں۔ جب وہ نرم ہو جائے تو اس کو پیس لیں۔ اب اس پیسٹ میں باقی تمام اجزاء ڈال کر ایک فائن پیسٹ بنا لیں اور گردن پر آگے اور پیچھے کی طرف ہلکے ہاتھوں سے اس کا مساج کریں۔ 5 منٹ تک مساج کریں اور اس کے بعد 15 منٹ تک یہ پیسٹ لگا رہنے دیں اور اس کے بعد سادہ پانی سے دھو لیں اور 2 گھنٹے تک کوئی صابن یا فیس واش یوز نہ کریں۔ دودھ میں پروٹین کافی زیادہ پایا جاتا ہے، یہ کلر کو گورا کر کے سکن کو نرم و ملائم بناتا ہے۔ لیمو کے رس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ انڈا ہماری جلد کی غذائی ضروریات کو پورا کرتا ہے۔ اس کی سفیدی میں کلینزنگ کوالٹیز پائی جاتی ہیں جو ہماری سکن پر سے تمام گرد و غبار کو صاف کر کے اسے گوری اور چمکدار بناتی ہیں۔ چنے کی دال میں پروٹین، کیلشیم، کاربوہائیڈریٹ، وائٹمنز اور فائبرز کافی مقدار میں موجود ہوتے ہیں۔ چنے کی دال میں سکن کو قدرتی طور پر گورا کرنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے۔ ہفتے میں کم سے کم 3 بار یہ عمل کریں، گردن بہت گوری اور دلکش ہو جائے گی۔ کالی اور میلی گردن بہت بری محسوس ہوتی ہے، دیکھنے والوں پر بھی اس کا بہت برا اثر پڑتا ہے، اسی لیے آج آپ کو گردن گوری اور پرکشش بنانے کا بہترین ٹوٹکا بتایا ہے جس سے صرف 20 منٹ میں گردن سفید ہو جائے گی۔ گردن پر اگر لائنز پڑی ہوں، میل کچیل ہو، سب صاف ہو جائے گا۔ لمبی خوبصورت اور حسین گردن پانے کے لیے میرا یہ آج کا ٹوٹکا ضرور آزمائیں اور اس ٹوٹکے کا کمال دیکھیں۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ